कुछ ऐसे भी मुतासरीन हैं। पाकिस्तान में ना रुकने वाली इस दहशतगर्दी की जद में आकर कितने ही खानदान तबाह हो चुके हैं और ना जाने कितने ही अपनी बेबसी को लेकर जिंदगियां गुजार रहे हैं। हर दहशतगर्द हमले के बाद हस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी जाती है और जख्मियों को हस्पताल तक पहुंचाने के लिए मुख्तलिफ फलाही इदारे अपनी खिदमात पेश करते हैं। हालात चाहे जैसे भी हों, ये फलाही इदारे और उनसे जुड़े रजाकार अवाम को मुश्किलात से निकालने में हमा वक्त तैयार रहते हैं। हमारा आज का प्रोग्राम इन्हीं इदारों और हस्पतालों के रजाकारों के नाम है जो अपनी जिंदगी की परवाह किए बगैर अवाम की खिदमत में पेश रहते हैं। शुहदाए करबला के चहलम के दिन सिक्योरिटी हाई अलर्ट होने के बावजूद दहशतगर्द शाहराह फैसल पर नर्सरी के करीब अज़ादारों की बस को निशाना बनाने में कामयाब हो गए। इस हमले में 12 अफराद शहीद और ना जाने कितने जख्मी हुए और जब इस हादसे के जख्मियों को जिना अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था तो इमरजेंसी वार्ड के बाहर एक और बम धमाका किया गया। इस हादसे के नतीजे में मजीद 18 अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे। जख्मियों में मरने वालों के रिश्तेदारों समेत अस्पताल का तिब्बी अमला, फलाही इदारों के रजाकार और सहाफ़ी भी शामिल थे। दहशतगर्दों ने इमरजेंसी वार्ड के बाहर एक और बम नस्ब किया था, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई ने इसे नाकारा बना दिया। इस बम की इस्तेदाद पिछले हमलों में इस्तेमाल किए गए बमों से दुगनी थी और अगर ये बम फट जाता तो यकीनन हालात और ज्यादा भयानक होते। जिना अस्पताल पर होने वाले दहशतगर्द हमले ने तिब्बी अमले और वहां मौजूद डॉक्टर्स के जहनों पर गहरा असर छोड़ा है और इतना वक्त गुजरने के बावजूद वो अब भी उस ज़हनी तनाव से नहीं निकल सके। डॉक्टर सीमी जमाली, जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और इंचार्ज शोबा हादसा जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर। मेरा नाम डेजी है, मैं स्टाफ नर्स हूँ और इमरजेंसी की इंचार्ज हूँ। मेरा सर नाम हकीम दाद है, मैं यहाँ तकरीबन 15 साल से एज ए वार्ड मास्टर ड्यूटी अंजाम देता हूँ इमरजेंसी में। ये हॉस्पिटल जो है इमरजेंसी के वक्त हर वक्त फोर फ्रंट पे रहा है और इसकी इमरजेंसी तकरीबन 100 मरीजों को एक साथ केटर कर सकती है। अब इमरजेंसी को टैकल करने के लिए हमारे पास SOPs होते हैं और हमारे पास एक प्लान होता है, डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान हमारा इंटरनली हॉस्पिटल का बना हुआ है। एग्जैक्टली सबको पता होता है कि जब कोई ऐसा बड़ा हादसा डिक्लेयर हो तो जब कोई डिक्लेयर करता है कि ऐसा वाकया हुआ है तो एक प्लान जो है वो एक्शन में आ जाता है। हमने सेवरल टाइम्स इस तरह के प्लान्स इनेक्ट किए हैं, हमारी मॉक एक्सरसाइजेस भी हुई हैं और हमने इस तरह के प्लान्स इनेक्ट किए हैं। मैं सबसे पहले अगर डॉक्टर सीमी को यहाँ में इतला मिल जाती है तो अव्वल तो मेरा घर यहीं पर है अस्पताल में, तो मैं यहाँ आ जाता हूँ, यहाँ पे स्ट्रेचर वगैरह का बंदोबस्त करा लेता हूँ, बेड का, बेडशीट का, कपन शीट का और फॉरन मेडिसिन का, क्योंकि उसकी चाबी एक हमने डुप्लीकेट रखी हो तो कोई मसला सिस्टम ना भी हो तो उसको कमी को पूरा करने के लिए फ़ौरन सामान निकाल लेते हैं। हादसे से पहले हम लोग तो 24 आवर्स जो इमरजेंसी के लोग होते हैं, स्पेशली मैं और हमारी मैडम समीन जमाली जो हैं, वो हम लोग 24 घंटे ऑन कॉल होते हैं। जैसे कोई हादसा होता है या कहीं पे बम ब्लास्ट होता है तो हमें फ़ौरन पता चल जाता है, तो हम लोग रेडी होते हैं। हमने अपनी ट्रॉलीज़ और इमरजेंसी का सारा सामान रेडी रखा होता है। जिस वक्त भी हमें खबर मिलती है हम फ़ौरन पहुंच जाते हैं। हमारा दूसरा जो पैरामेडिकल स्टाफ है वो भी पहुंच जाता है और स्मूथली हम उसको कवर अप कर लेते हैं। इस शहर में हादसे तो बहुत हुए हैं,
لیکن سب سے بڑا سانحہ جو ہم پر بیتا، میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ جو ہم پر بیتا، وہ جو بام بلاسٹ ہسپتال کے کیمپس میں ہماری ایمرجنسی کے بالکل باہر ہوا تھا، دیٹ واز اے ویری بگ ڈیزاسٹر. اور اس دن ہمیں یہ احساس ہوا کہ ہم لوگ کتنے انسیکیور ہوتے ہیں، اور ڈاکٹرز، نرسنگ سٹاف اور پیرامیڈیکل سٹاف جو ہے ہر وقت کتنے رسک پہ رہتا ہے. اس کے علاوہ آئی سپوز ہر ایک آدمی جب گھر سے نکلتا ہے تو یہ سوچ کے نکلتا ہے کہ شام کو خیر سے کام کر کے اپنے گھر پہ واپس پہنچے، لیکن اس دن ہم لوگوں کو ٹریٹ کرنے آئے تھے. ہم نے پہلا بام بلاسٹ جو ہوا تھا نرسری کے علاقے میں، اس کی وکٹمز کو ہم ٹریٹ کرنے آئے تھے، اور پورا ہسپتال کا عملہ یہاں پر موجود تھا. اس ٹائم تو ایسا اچانک ہوا تھا، میں تو تیاری میں لگا تھا کہ دوسری ایمرجنسی کے لیے. میں نے بولا کہ ایسا نہ ہو، وارڈ میں نے تیاری کر دیا تھا کہ خدا نہ خواستہ اس کو کوئی ریئیکشن ہوگا، کوئی اور پیشنٹ نہ آئے. اسی دوران وہ چلتے ہوئے وہ دوسرا بم جو بلاسٹ ہوا یہاں پر، تو اس ٹائم تو ایسا کچھ عجیب سے کیفیت تھا. لیکن پھر ہم نے ہمت نہیں ہارا، ہم نے بولا یار کام تو کرنا ہے. اسی دوران ہم نے کام میں اپنے لگے رہے. ہم لوگ اپنا کام کر ہی رہے تھے تو ایک دم بلاسٹ ہوا، اور ہمیں پتہ نہیں چلا. ہماری میڈم بھی ہمارے ساتھ ہی تھی. ہم لوگ ایک دم سے کوئی ہمارے کچھ جو سٹاف کے لوگ تھے وہ بھی گر پڑے باہر. ہمارے ایمرجنسی کے سارے شیشے وغیرہ کھڑکیاں جو ہیں وہ ٹوٹ گئیں، اور ہمیں خود نہیں پتہ چل رہا تھا کہ یہ کیا ہو گیا ہے. کبھی ہاسپٹل میں ایسا ہوا نہیں ہے، اور مطلب ہم لوگ بہت ڈپریس ہوئے کہ یہ کیا ہو گیا. ہم تو جو دوسرے لوگ آئے تھے، جو انجرڈ پیشنٹ آئے تھے، ہم تو ان کی جان بچانے کے لیے آئے تھے. پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا کہ ہسپتال میں بم کا دھماکہ کیا گیا ہے. ہم لوگ اب ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے تو تیار نہیں ہے کہ ہم ہر وقت ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو کریں، کیٹر کریں. ہم تو مریضوں کا علاج کرنے آئے تھے. ہم اس لیے نہیں آئے تھے کہ ہمارے اوپر ہی اٹیک کر دیا جائے گا، اور نہ جانے کتنا نقصان ہو جاتا اگر تیسرا دھماکہ بھی ہو جاتا. وہ تو اللہ میاں نے خیر کی کہ تیسرا دھماکہ نہیں ہوتا. تو ایک دم سے افراتفری کا عالم ہو گیا. کوئی کدھر بھاگ رہا ہے، کوئی کدھر بھاگ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ہی لوگوں نے توڑ پھوڑ شروع کر دی اور مارنا شروع کر دیا کہ بھائی مریض کدھر گئے ہیں. ہم نے ہمارے مریضوں کو دیکھیں، اور اس وقت کنڈیشن ایسی تھی کہ ہر کسی کو اپنی جان کی پڑی ہوئی تھی کہ بھائی بلاسٹ باہر ہوا ہے تو بالکل ہمارے گیٹ کے ساتھ تھا. تو سب لوگ بہت ہی پریشان تھے. جی، ڈاکٹرز سٹاف خاصا زخمی بھی ہوا تھا، اور اس کا شاک جو ہے یا پوسٹ ٹرومیٹک شاک جس کو ہم کہتے ہیں وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن میں کہتی ہوں کہ اسپتال کے عملے پر شاباش ہو جو ایمرجنسی اگلی صبح کو کھول دی گئی، اور بغیر کسی کموشن کے خاموشی سے اپنے کام پر سب لوگ آ گئے. وہ وقت نہیں بھولتا جب بلاسٹ ہوا اور ہم لوگوں نے وہ آواز سنی اتنی نزدیکی سے. پہلے تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ دور بلاسٹ ہوا، ہمارے پاس پیشنٹ آتے تھے، اور اب تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہوا. تو 2 دن تک، بلکہ پورا ہفتہ ہی ہمیں نہ مجھے نیند آئی، نہ مطلب وہی سین میری آنکھوں کے سامنے گھومتا رہا کہ یہ کیا ہو گیا. کچھ لوگ آئے زبردستی کھینچ لے کہ بھائی چلو دوسرا بم بلاسٹ ہونے والا ہے، آپ ایمرجنسی خالی کر کے نکل جائیں. جو ڈاکٹرز کو سب سے زیادہ اور سٹاف کو جو سب سے زیادہ مشکلات جو درپیش ہوتی ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ کراؤڈ کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. بہت سارے جو ہمارے ساتھی تھے وہ بھی ایسے ہی ڈپریس تھے کہ پتہ نہیں ہمارے دوسرے ساتھی کہاں گئے ہیں، کیونکہ اس وقت کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کون کس طرف گیا ہے. ان کیس اگر ایسے کیسز ہوتے ہیں جہاں پر بم بلاسٹ ہو گئے، اللہ نہ کرے، یا اس کے علاوہ روڈ ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو گئے، تو میں خود جو ہے ان کے ایمبولینس کے ساتھ یہاں سے جاتا ہوں. ایمرجنسی ڈیوٹی دے رہے تھے ادھر لائٹ ہاؤس پر، اچانک بم بلاسٹ ہوا، اس میں ہمارا ایک بندہ شہید ہو گیا، 1-2 بندے زخمی بھی ہوئے ہمارے. 115 کی لائن پہ جب کوئی ایمرجنسی کال آتی ہے تو نوٹ کرتے ہیں اس کا. 1 منٹ سے کم کا ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس لوکیشن معلوم کرنا، کالر کا نام اور ان کا کانٹیکٹ نمبر اور زخمیوں کی تعداد کتنی، یہ چیزیں معلوم کرنا.